बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात की बात कर लेंगे। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। चेयरमैन की चारों नशिस्त पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। नताइज के आने का सिलसिला अभी भी जारी है। UC9 बख्तावर से पीपल्स पार्टी के बाबर मक्सी कामयाब हो गए हैं। UC13 क्लिफ्टन से पीपल्स पार्टी के करमुल्ला वकासी कामयाब हुए हैं। UC7 शेरपाव कॉलोनी से पीपल्स पार्टी के आसिफ तनोली कामयाब हुए हैं। कौन कौन उम्मीदवार कहां से कामयाब हुआ है तफसीलात जान लेंगे अक्सा शाहिद से। अक्सा हमारे साथ मौजूद होंगी। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। चेयरमैन की चारों नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब हो गए। नताइज के आने का सिलसिला जारी है। UC9 बख्तावर से पीपल्स पार्टी के बाबर मक्सी 2574 वोट लेकर कामयाब हो चुके हैं, जबकि UC13 क्लिफ्टन से पीपल्स पार्टी के करमुल्ला वकासी 3789 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। UC7 शेरपाव कॉलोनी से पीपल्स पार्टी के आसिफ तनोली 1061 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। कौन कौन उम्मीदवार कहां से कामयाब हुआ है तफसीलात हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात का मार्का है। गुज़श्ता रोज़ हमने देखा दिन भर पोलिंग का अमल जारी रहा। सुबह 8 बजे से बगैर किसी वक्फे के 5 बजे तक पोलिंग जारी रही और इसके साथ ही 6 बजे के बाद नताइज आने का सिलसिला शुरू हुआ। टर्न आउट बहुत कम रहा। वर्किंग डे भी था और साथ साथ बल्दियाती इंतखाब था। ज़िमनी बल्दियात बहुत ज़्यादा कम रहा टर्न आउट। और अब आपको ये बताते चलें, आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि कौन कहां से कामयाब हुआ है। बाबर मक्सी 2574 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। UC9 बख्तावर का इलाका है। करमुल्ला वकासी UC13 क्लिफ्टन से कामयाब हुए हैं। 3789 वोट इन्होंने हासिल किए हैं। UC7 शेरपाव कॉलोनी से पीपल्स पार्टी के आसिफ तनोली 1061 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए अक्सर शाहिद ने हमें ज्वाइन किया है। सुबह से ही वो फील्ड में हैं, इंतखाबात की कवरेज कर रही हैं। रात गए तक वो हमें अपडेट कर रही हैं। अब 12:18 हो चुके हैं। अक्सा बताइएगा कौन कौन कहां से कामयाब हुआ है और साथ साथ दिन भर के हवाले से भी थोड़ा सा अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, इंतखाबात का जो सिलसिला है तकरीबन 13 अक्टूबर से जो वो शुरू हो चुका था। नॉमिनेशन पेपर जो वो शुरू किए जाते हैं, उसके बाद जो वो तमाम इलेक्शन कमीशन के एक्ट के मुताबिक जो है वो एक उम्मीदवार को जो है मैदान में आने के लिए जो है तमाम मराहल से जो है वो गुजरना पड़ता है। इसके बाद स्क्रूटनी का सिलसिला होता है, निशान अलॉट का सिलसिला होता है, विड्रॉल का सिलसिला जो है वो देखा जाता है। उसके बाद जो है वो कैंपेन का सिलसिला शुरू होता है। फिर उसके बाद आता है आखिरी मरहला जो इंतखाबात का होता है और उससे आखिरी मरहला होता है इंतखाबात के नताइज का। तो लिहाजा अब वो मरहला जो है वो आ चुका है कि कराची की जो 10 नशिस्तों पर इंतखाबात का जो सिलसिला आज पूरे दिन देखा गया। कराची के 6 अजला में 10 सीटों पर इंतखाब जो है वो देखा गया, जिसमें 4 चेयरमैन, 2 जनरल वार्ड और 4 जनरल वार्ड और 2 वाइस चेयरमैन की नशिस्त पर जो इंतखाबात जो है वो देखे गए। इस बार बल्दियाती इलेक्शन में ये देखा गया है कि पीपल्स पार्टी जो है वो भारी अक्सर से जिस भी अजला में, जिस भी UC में जो वो खड़ी हुई है, तो वहाँ पर जो भारी अक्सर से वो जीती है। गुज़िश्ता साल की अगर हम बात कर लें 2023 15 जनवरी को जब पूरे शहर में बल्दियाती इंतखाबात का मार्का सजा था, तो उसमें हमने देखा था कि पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी को टाउन की सतह पर जो है वो तकरीबन बराबर की सीटें मिली थी कि 13 टाउन जो है पीपल्स पार्टी के पास गए थे और तकरीबन 12 टाउन जो है वो जमात इस्लामी के पास गए थे 25 में। तो लिहाजा इस पर एक बार फिर से जब खाली सीटों पर इंतखाबात का सिलसिला देखा गया तो 4 चेयरमैन की जो नशिस्तें खाली हुई थी उस पर पीपल्स पार्टी जो है वो गामजन होती हुई नजर आ रही है, जबकि 10 में से 7 सीटें सिर्फ पीपल्स पार्टी ने बासानी भारी अक्सरियत से जो है वो जीती हैं। अब तक जो है वो इलेक्शन कमीशन की जानिब से हतमी फहरिस्त लिस्ट जो है वो जारी नहीं की गई है, लेकिन DRO की जानिब से फॉर्म 11 जो जारी किए गए हैं उसमें जो पीपल्स पार्टी के वोट जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखे जा रहे हैं। लिहाजा हमने पूरे दिन देखा कि वोटर्स की तादाद जो है वो काफ़ी कम थी, टर्नआउट काफ़ी कम रहा, लेकिन जितने भी वोट यहाँ पर पड़े हैं वो पीपल्स पार्टी को जो है वो देखने में आ रहे हैं। बात कर लेते हैं गिनती की कि पूरे दिन जो वोट कास्ट हुए वो गिनती, वो नतीजा जिसमें तमाम लोगों की मेहनत होती है गिनने में। तो सबसे पहले बात करेंगे ज़िला वस्ती UC7 लियाकताबाद, जहाँ पे लियाकताबाद टाउन में 8 उम्मीदवार जो मद्दे मुकामिल थे चेयरमैन की नशिस्त के लिए, जिसमें पीपल्स पार्टी के मोहम्मद वक़ार कुरैशी जो है 3000 से ज़ायद वोट लेकर
जो वो कामयाब हुए हैं और दूसरे नंबर पर जमात इस्लामी के उम्मीदवार जो है वो 1600 वोट लेकर जो है वो कामयाब हुए हैं। इसी तरह बात कर लें जिला वस्ती यूसी 5 गुलबर्ग टाउन, जहाँ पे वाइस चेयरमैन के इंतखाबात के लिए 6 उम्मीदवार मध्य मुकाबिल थे, तो वहाँ पर जमात इस्लामी के इरफान शाह जो है वो 955 वोट लेकर जो है वो वाइस चेयरमैन की सीट पर जो आ चुके हैं। पीपल्स पार्टी के मुनीब हसन जो है वो 551 वोट लेकर जो दूसरे नंबर पर रहे, जबकि जिला कोरंगी का रिजल्ट जो है वो अब तक जो है वो फाइनल डीआरओ की जानिब से नहीं किया गया। वहाँ पर जमात इस्लामी ने अभी से ही अपना एहतजाज जो है वो शुरू कर दिया गया है, लेकिन तकरीबन अगर हम बात कर लें इब्तदाई फॉर्म के पोलिंग बूथ के हवाले से तो वहाँ पर भी पीपल्स पार्टी जो है वो हमें जीतती हुई एक और चेयरमैन की सीट पर नजर आ रही है। जबकि जिला कोरंगी टाउन यूसी वार्ड काउंसलर की सीट की हम बात करें तो वहाँ पर भी 7 उम्मीदवार जो मध्य मुकाबिल, जिसमें पीपल्स पार्टी के मुर्तजा कुरैशी 1045 वोट लेकर जो वो कामयाब हुए हैं। जमात इस्लामी के कामरान सोलंकी ने 650 के करीब जो वो वोट हासिल किए हैं। जिला कोरंगी उसी 6 में लांडी टाउन की बात कर लें तो वहाँ पर भी 8 उम्मीदवार जो मध्य मुकाबिल थे। चेयरमैन की सीट थी पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार उमैर दुर्रानी 1775 वोट लेकर जो वो कामयाब हो चुके हैं। जमात इस्लामी के उम्मीदवार अब्दुल रहमान ने 816 वोट हासिल किए हैं। जबकि जिला साउथ की उसी 13 सदर की हम बात करें, जो मेयर कराची की छोड़ी हुई सीट थी, तो वो मेयर कराची के तर्जुमान ही उस सीट पे जो चेयरमैन के इंतखाबात के लिए जो खड़े हुए थे और वही जीते ही पीपल्स पार्टी के। इससे पहले कि आप थक कर गिर पड़े, हम आपको फ्री करते हैं, अभी आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात की बात कर लेते हैं। धांधली के इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं। जमात इस्लामी के कारकुनान ने डिप्टी कमिश्नर ज़िला कोरंगी के दफ्तर के सामने धरना दे दिया। जमात इस्लामी के कारकुनान बीच सड़क पर धरना देकर बैठ गए हैं। पुलिस की भारी नफरी भी वहां पहुंच गई है। सलमान सलीम वहां से बराह रास्त हमारे साथ हैं। सलमान, अपडेट कीजिएगा। देखिए, बिल्कुल इस वक्त हम डीसी कोरंगी के दफ्तर के बाहर मौजूद हैं, जो कि डीआरओ ऑफिस भी यहीं पर बनाया गया है और जमात इस्लामी की जानिब से यहाँ पर धांधली के खिलाफ एहतजाजी सिलसिला जो है वो शुरू किया गया है। इस हवाले से देखें, मॉडल कॉलोनी के हवाले से अगर हम बात करें तो फॉर्म 11 और 12 के मुताबिक जमात इस्लामी की जानिब से ये बताया गया कि वो जीती हुई हैं, लेकिन जो आरओ हैं उन्होंने फॉर्म 13 में जो है वो दूसरी जमात को जो है वो उनकी जीत जाहिर की है, जिसके ऊपर ये एहतजाज कर रहे हैं। मेरे कैमरामैन जैजी जो है वो आपको मेरे अकब में जो है वो दिखा भी सकते हैं कि ये एहतजाज हो रहा है और यहाँ पर जो है वो एहतजाजी मुजाहिरीन जो है वो यहाँ पर मौजूद है जमात इस्लामी के, जिनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि नताइज जो है वो दुरुस्त किए जाएं और जो शख्स यहाँ से जीता हुआ है उसको जो है वो जितवाया जाए। लेकिन जो हमारे सराय हैं उनका भी ये कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं वो यहाँ से जीत चुके हैं और साथ ही पुलिस की भारी नफरी यहाँ पर तैनात है। जिला कोरंगी के तमाम SHOs और SDPOs यहाँ पर जो है वो मौजूद हैं, जो कि डीसी ऑफिस के बाहर उन्होंने सिक्योरिटी के इंतजामात संभाले हुए हैं। साथ ही जमात इस्लामी की जानिब से जो इनके 2 अहदेदार हैं वो इस वक्त डीसी कोरंगी के दफ्तर के अंदर मौजूद हैं और वो तमाम तर जो है वो मामलात भी देख रहे हैं और बातचीत भी उनके दरमियान चल रही है। लेकिन एहतजाज जो है वो इनका जारी रहेगा। ये कहना है जमात इस्लामी के अहदेदारों का कि जब तक उनका जो उम्मीदवार है उसको जीत नहीं दी जाएगी तब तक ये एहतजाज जो है वो जारी रहेगा और उनकी जानिब से धांधली के इल्जामात भी आयद किए गए हैं। जबकि आरओ और अगर हम लोग ARO की बात करें तो वो भी इस वक्त जो है वो दफ्तर के अंदर मौजूद हैं और उनसे जो है वो बातचीत का सिलसिला जारी है। जो आरओज हैं वो इनको ये यकीन दिला रहे कि किसी किस्म की कोई धांधली नहीं हुई, ना आज धांधली की कोई खबर हमने देखी कि किसी इलाके से आई हो, कहीं पे कोई फड्डा बना हो, कोई बैलेट पेपर जो है वो फटे हों, इस तरह का भी कोई सिलसिला नहीं हुआ। अमन व अमान की सूरत हाल रही इस पूरे दिन आज जो मुख्तलिफ इलाकों में ज़मीनी बल्दियाती इंतखाबात हुए उस हवाले से। ताहम इस वक्त जो है वो एहतजाज जारी है और उनकी जानिब से एहतजाज जारी रखने का ऐलान भी किया गया है। जी बिल्कुल एहतजाज किया जा रहा है और पुलिस की भारी नफरी भी वहां पर पहुंच गई है। सलमान सलीम हमारे साथ ही मौजूद हैं। सलमान, इससे कबल भी हम ये बात कर रहे थे 9 बजे के बुलेटिन में कि अगर जमात इस्लामी ये तमाम सीट से जीत भी जाती तो कोई बहुत बड़ा प्रेशर ग्रुप नहीं बना सकती थी वो, ख़ास तौर पे बल्दियात में। तो फिर इस सब का क्या मामला है? और ख़ास तौर पे अमूमन हम यही देखते आए हैं, अपार्ट फ्रॉम दिस कि क्या हुआ और क्या नहीं हुआ,
لیکن جس پارٹی کی حکومت چل رہی ہوتی ہے عموماً لوگ اسی کو ووٹ کرتے ہیں، اور ضمنی بلدیاتی انتخابات میں یا ضمنی انتخابات نیشنل اسمبلی کے ہوں، پروونشل اسمبلی کے ہوں، اس میں عموماً کرنٹ حکومت کے لوگ ہی جیتتے آئے ہیں۔ دیکھیے بالکل اسی طرح ہے، اور جو کرنٹ حکومت ہوتی ہے کیونکہ وہ علاقوں کے اندر کام کر رہی ہوتی ہے اور تمام تر جو چیزیں علاقے کی وہ دیکھ رہی ہوتی ہیں، اس حوالے سے اگر ہم اپنا ایک پورے دن کی بات کریں تو آج بھی ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ متعدد سیٹیں جو ہے وہ جیتی ہے، اور متعدد ان کے جو چیئرمین ہیں وہ جو ہے وہ جیتے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے مختلف مقامات کے اوپر جشن بھی منائے گئے، لیکن جب جماعت اسلامی کی جانب سے یہ احتجاج کیا گیا تو اس حوالے سے ہم نے ان سے سوال بھی کیا کہ آپ کو کیا تحفظات ہے، تو ان کی جانب سے یہی بات سامنے آئی کہ انہوں نے دھاندلی کی ہے اور ان کو جو ہے وہ جتوایا جا رہا ہے۔ فارم 11 اور 12 کے مطابق ہمارا جو امیدوار ہے وہ جیت رہا تھا، لیکن فارم 13 کے مطابق اس کو ہروایا گیا ہے، یہ ان کی جانب سے الزام عائد کیے جا رہے ہیں، جس کے اوپر یہ اس وقت احتجاج ان کا جاری ہے کورنگی DRO آفس کے باہر، جو کہ DC کورنگی کے دفتر ہے، اور ان کی جانب سے جو DC کورنگی کا آفس ہے اس کے دونوں گیٹوں کے اوپر ان کے کارکنان جو ہے وہ موجود ہیں، جماعت اسلامی کے کارکنان بھی ہیں، جمعیت کے کارکنان بھی جو ہے وہ یہاں پر موجود ہے، جو کہ احتجاج کر رہے ہیں۔ تاہم جو پولیس ہے ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ کسی بھی لا اینڈ آرڈر کی اگر صورتحال خراب ہوئی تو یقینی طور کے پر ان کو ریزسٹ کیا جائے گا، اور پولیس کی بھاری ڈپلائمنٹ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں DC کورنگی کے دفتر کے باہر موجود ہے، جو کہ ان احتجاجی مظاہرین کو اندر جانے سے روک رہی ہے۔ انہوں نے 2 سے 3 دفعہ کوشش کی کہ یہ DRO آفس کے اندر جائیں، لیکن پولیس کی جانب سے ان کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا، جبکہ ان کے 2 امیدوار جماعت اسلامی کے آلریڈی DRO آفس کے اندر موجود ہیں، جو کہ بات کر رہے ہیں۔ جی کے پاس کچھ بریکنگ ریزلٹس آئے ہیں، کچھ فائنل ریزلٹس آئے ہیں، ان سے جانیں گے، بتائیے گا اقصیٰ۔ جی بالکل، جیسے کہ میں آپ کو رزلٹ بتاتی جا رہی تھی تو اس میں ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں وہ 10 میں سے 7 سیٹوں پر جو ہے وہ بآسانی سے جو ہے وہ جیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جیسے کہ میں نے پہلے رزلٹ کال کیا تھا تو اس میں پیپلز پارٹی کے اگر کوئی امیدوار 3000 ووٹ لے رہا ہے تو جماعت اسلامی کا امیدوار جو ہے وہ 1600 ووٹ جو ہے وہ حاصل کر رہا ہے، تو لہٰذا یہاں پر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ آدھے ووٹ کا جو ہے وہ فرق جو ہے یہاں پر دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اسی طرح اس وقت جو جماعت اسلامی نے سیٹ جو ہے وہ حاصل کی ہے، تو اس وقت جماعت اسلامی نے ضلع غربی UC 5 منگو پیر میں جو ہے وہ ووٹ کی سیٹ پر جو ہے وہ کامیابی حاصل کی ہے، جس میں جماعت اسلامی کے عرفان عمیر کو جو ہے وہ 108 ووٹ جو ہے وہ کونسلر کی سیٹ پر جو وہ دیے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ دوسری سیٹ جو جماعت اسلامی نے حاصل کی ہے وہ ضلع وسطی UC 5 اور گلبرگ ٹاؤن کی جو ہے وہ وائس چیئرمین کی سیٹ جو ہے وہ حاصل کی ہے۔ اس طرح جماعت اسلامی کو 2، پیپلز پارٹی کو 60 سیٹیں جو ہے وہ مل چکی ہیں بلدیاتی انتخابات کی۔ کل ملا کے 9 سیٹیں جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ غیر حتمی رزلٹ جو ہے وہ اناؤنس کیے جا چکے ہیں، جبکہ ایک سیٹ پر جو ہے وہ اب تک جو وہ رزلٹ DRO کی جانب سے فارم 11 کو جو ہے وہ روک دیا گیا ہے، وہ اب تک نہیں آیا ہے۔ ماڈل کالونی کی اگر ہم بات کریں تو ماڈل کالونی کا رزلٹ جو ہے وہ اس وقت DRO کی جانب سے جو ہے وہ روک دیا گیا ہے، جہاں پر UC 7 چیئرمین کے انتخابات کے لیے 12 امیدوار مد مقابل تھے، لیکن اس وقت جو ٹاکرا دیکھا گیا ہے تو وہ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی میں دیکھا گیا، اور جماعت اسلامی کے کارکنان نے جو ہے وہاں پر دھرنا بھی دینا شروع کر دیا ہے، تو لہٰذا اس کا رزلٹ جو ہے وہ اب تک ہولڈ کر دیا گیا ہے۔ لیکن اب تک الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ہے وہ حتمی فہرست لسٹ جو ہے وہ جاری نہیں کی گئی ہے، لیکن یہاں پر جو ووٹرز کی تعداد دیکھی گئی ہے تو لہٰذا جو الیکشن کمیشن کی جانب سے لسٹ آنے والی ہے اس میں دیکھا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن میں جو رزلٹ آئے گا تو اس میں پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں وہ بھاری اکثریت سے جیتے ہوئے جو اس وقت نظر آ رہے ہیں۔ لہٰذا اب تک کی بریکنگ تھی جو City 21 نے تمام اضلاع کے ووٹ جو ہے وہ آپ کو دکھائے ہیں اسکرین پر، ہمارے چل رہے کہ کس امیدوار نے جو ہے وہ کتنے ووٹ جو ہے وہ حاصل کیے ہیں۔ City 21 کی اسکرین پر جو ہے وہ بآسانی دیکھا جا سکتا ہے کون سے نمائندہ نے کس جماعت سے تعلق رکھنے والے نے کتنے ووٹ سے جو ہے وہ کامیابی حاصل کی ہے۔ جماعت اسلامی کے 2 امیدوار جو ہے وہ جیت چکے ہیں، ایک وائس چیئرمین گلبرگ ٹاؤن، جبکہ منگو پیر UC 5 میں جو ہے وارڈ کونسلر کی سیٹ پر جو جماعت اسلامی کے امیدوار جیتے ہیں۔ 4 چیئرمین کی نشست پر جو انتخابات ہوئے تھے تو اس پر بھی پیپلز پارٹی جو ہے ہمیں جیتتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جبکہ 2 وائس چیئرمین سے 1 چیئرمین کی سیٹ پر پیپلز پارٹی جو ہے وہ جیتی ہے، اور جنرل ووٹ کی اگر ہم بات کر لیں کورنگی UC 6 کی تو وہاں پر بھی پیپلز پارٹی جو ہے وہ لیڈ کر گئی ہے۔ لہٰذا اس بار دیکھا گیا کہ بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھاری اکثریت سے جو ہے وہ جیتتی ہوئی نظر آئی ہے۔ اگر کوئی دوسری جماعت دوسرے نمبر پر آئی ہے تو اس پہ دیکھا جا رہا ہے کہ جیتتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور آپ کے الفاظ ختم ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب بہت شکریہ آپ کا، ریسٹ کیجئے، انشاءاللہ آپ سے
کل بات کریں گے۔ ضمنی انتخابات کی بات کر رہے ہیں، چیئرمین کی چاروں نشستوں پر پیپلز پارٹی کے امیدوار کامیاب ہو چکے ہیں۔ ذیابیطس سے بچاؤ کے عالمی دن پر کوتھم گروپ آف کالجز کے ہیڈ آفس میں مفت شوگر کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر سیمینار اور آگاہی ریلی بھی نکالی گئی، جس میں شوگر سے بچاؤ کے لیے صحت مندانہ غذا کی اہمیت پر تفصیلی آگاہی فراہم کی گئی۔ ابراہیم رند رپورٹ کریں گے۔ آگاہی اور احتیاط ذیابیطس کے خلاف سب سے مضبوط ہتھیار۔ الخدمت اسپتال نے کوتھم گروپ آف کالجز میں ایک روزہ مفت کیمپ لگایا، شرکا کو آگاہی دی، مفت ٹیسٹ کی سہولت بھی فراہم کی۔ ذیابیطس سے بچاؤ کے عالمی دن پر لگے کیمپ میں درجنوں طلبہ و طالبات نے اپنے شوگر ٹیسٹ کرائے۔ اس کے علاوہ آگاہی سیمینار کا انعقاد بھی کیا گیا اور واک بھی منعقد کی گئی، جس میں ماہرین اور انتظامیہ نے شوگر سے بچاؤ کے لیے مفید مشورے دیے۔ ڈائبیٹک جو ہے اس کو آسان نہ لیں، یہ ایک جان لیوا بیماری ہے۔ اس وقت دنیا میں 27% لوگ جو ہے وہ ڈائبیٹک ہیں، اور پاکستان میں بڑی تیزی کے ساتھ یہ مرض بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اب مرض تو موجود ہے، لیکن اس یوتھ میں جس میں آج اس میں سے کوئی بھی ڈائبیٹک نہیں ہے، آج اتنے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اس یوتھ کو ہم اتنی اویئرنیس دیں کہ اپنی ہیلتھ کا خیال رکھیں۔ یہاں پہ اپنا کیمپ بھی لگایا ہے، لوگوں کو اسکرین کروانا چاہیے، یوزولی HbA1c کا ٹیسٹ کروانا چاہیے تاکہ ان کی لانگ ٹرم شوگر ان کو پتہ ہو، تاکہ وہ اس ڈینائل فیز سے نکلیں کہ وہ آئدر شوگر کے مریض ہیں یا نہیں ہیں۔ اس موقع پر طالبات کی جانب سے شوگر کے مریضوں کے لیے مزیدار کھانے بھی تیار کیے گئے۔ طالبات کا کہنا تھا کہ اس طرح کے کھانے کھا کر شوگر سے بچا جا سکتا ہے۔ میں شوگر کے مریضوں کو یہ میسج دینا چاہوں گی کہ وہ اپنی ہیلتھ کے لیے وہ کریں، کیونکہ وہ سب سے پہلے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں، تو آگے جب تک وہ اپنے آپ کو صحیح نہیں کریں گے تو باقیوں کو کیسے ایڈوائز دے سکیں۔ شوگر کے پیشنٹس کو جو ہے نا زیادہ آئلی کھانا نہیں کھانا چاہیے میرے حساب سے، اور اس میں پروٹین بھی ہے اور کاربن بھی ہے، اس میں بیسٹ ہے شوگر پیشنٹ کے لیے۔ ماہرین کا کہنا تھا کہ اسکولوں، اسپتالوں اور دیگر مقامات پر شوگر سے متعلق آگاہی فراہم کرنا ضروری ہے تاکہ مرض کی روک تھام ممکن ہو سکے۔ کیمرامین شاذب رضا کے ساتھ ابراہیم رند، سٹی 21۔ گورنر ہاؤس میں سفید اور افریقی شیر کے بچوں کی دیکھ بھال سے متعلق سیمینار ہوا۔ کیئر ٹیکر کے مطابق چند افریقی شیر پاکستان میں موجود ہیں۔ سفید افریقی شیر کے بچوں کی عمر 45 سے 50 دن ہے۔ سید زبیر راشد کی رپورٹ۔ جنگلی اور آبی حیات کے تحفظ کو گورنر انیشیٹو میں شامل کرنے کا اعلان۔ گورنر ہاؤس دربار ہال میں جنگلی حیات کے تحفظ سے متعلق آگاہی سیمینار۔ محکمہ وائلڈ لائف اور اینیمل ورلڈ کے نمائندگان نے جانوروں کی دیکھ بھال پر زور دیا۔ If we have here any zookeepers here, we have like some, and I would ask why a lion, tiger would scratch, for example, a tree. ہم نے پچھلے عرصے میں جو کہ سندھ وائلڈ لائف پروٹیکشن آرڈیننس تھا، اس سیکٹر کا ایک امبریلا جو انسٹرومنٹ تھا، اس میں امپرومنٹ اپڈیٹنگ کی ہے سر، سندھ وائلڈ لائف پروٹیکشن ایکٹ اور سندھ وائلڈ لائف پروٹیکشن رولز، سندھ وائلڈ لائف پروٹیکشن پالیسی، اور اس کے علاوہ سر بہت ساری اچیومنٹس۔ گورنر سندھ نے بھی شیر کے بچے کو گود میں لیا۔ کامران خان ٹیسوری نے کہا کہ سندھ جنگلی اور آبی حیات کے حوالے سے بھی مالا مال ہے، سمندری اور جنگلی حیات کا تحفظ پہلی ترجیح ہے۔ آج اگر میں بات کروں ہمارے سمندروں کی، تو آپ دیکھیں کہ یہ جو آب حیات ہے، اس کو روزانہ ہم پورے شہر کا فضلہ اٹھا کے سمندر میں ڈال دیتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ گورنر انیشیٹو کے تحت ہم یہ جو ہمارے بے زبان جانور ہیں ان کی ٹریننگ، ان کا خیال رکھنا، ان کو کس طریقے سے ہم جسے کہتے ہیں نا کہ لوگوں تک یہ بتا سکتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو جانور ہیں وہ بھی محفوظ ہیں۔ گورنر ہاؤس میں افریقی اور نایاب نسل کے سفید افریقی شیر کے بچے بھی لائے گئے۔ اینیمل ورلڈ کے نمائندگان نے بتایا کہ شیروں کے بچوں کی عمر 45 سے 50 دن ہے۔ پاکستان میں ممکنہ طور پر ہی یہ نسل موجود ہے۔ سر بیسیکلی مقصد ایک اویئرنیس ہے کہ لوگوں کو اس کو رکھنے کا طریقہ کار نہیں پتہ، وہ یہاں پہ ڈسکس کریں گے۔ ہمارے جرمنی سے گیسٹ آئے ہیں زیکی، تو وہ گورنر ہاؤس سے ڈسکس کریں گے کہ ان کا جو پروٹوکولز ہے کہ وہ پروٹوکولز کیا ہونا چاہیے۔ اور بیسیکلی ہمارا جو فارم ہے وہ ناردرن بائی پاس پر ہے، دا اینیمل ورلڈ، ہم نے ان کے پیرنٹس وغیرہ سب وہیں پہ ہی رکھے ہیں، اور یہ کراچی میں لوکل بریڈ ہے۔ گورنر سندھ نے محکمہ جنگلی حیات میں نئی بھرتیاں کئی سالوں سے نہ ہونے پر تشویش کا اظہار کیا۔ کیمرامین محمد تابش کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21۔